नमस्कार, मैं इस वक्त मदरसा फैज़ान सैयद ना औरंगाबाद में हूँ। और आज जैसा कि आप जानते हैं कि एक तरफ होली है तो दूसरी तरफ शब बारात, ये भी एक बहुत बड़ा मुस्लिम पर्व है और मुस्लिम धर्म में बहुत बड़ा एक पर्व है। तो इसी जानने के लिए आज हमारे साथ में बात करने के लिए इस मदरसे के प्रिंसिपल हैं मुफ्ती अफसर रेज़ा कादरी जी, जो हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि शब बारात क्यों मनाया जाता है। सर स्वागत है हमारे चैनल पे। छोड़ के बोलिए। स्वागत है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या कहेंगे सर, आज जो शब बारात क्यों मनाया जाता है, इस पर थोड़ा सा विस्तार पूर्वक जानकारी। शब बारात ये शाबान का महीना जो है, ये महीना मुसलमानों के नज़दीक बहुत ही अहम है। ऐसे तो हर महीना अहम है, लेकिन दो महीने ख़ास तौर पर अहम है, रमज़ान और शाबान। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शाबान व शहरी, शाबान मेरा महीना है और रमज़ान अल्लाह ताला का महीना है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाया करती हैं कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाबान के महीने में बहुत कसरत से रोज़ा रखा करते थे, यहाँ तक कि हम लोग कहा करते थे कि हुजूर ने बहुत रोज़ा रखा है। तो शाबान के महीने में जो 15वीं शाबान की रात होती है, बहुत मुबारक रात होती है। हदीस शरीफ में हज़रत अली से मरवी है, प्यारे आका इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला निसफ़े शाबान को दुनिया की तरफ मुतवज्जह होता है। आसमान दुनिया की तरफ मुतवज्जह होने के बाद फरमाता है अल्लाह ताला, है कोई रिस्क मांगने वाला कि मैं उसे रिस्क दूं, है कोई मग़फ़रत तलब करने वाला कि मैं उसकी मग़फ़रत करूं, उसके गुनाहों को माफ़ कर दूं, उसकी बुराइयों का ख़ात्मा कर दूं। तो अल्लाह तबारक व तआला इस महीने में निसफ़े शाबान को शब बारात की रात में बेपनाह अपने बंदों पर फजल करम फरमाता है और तमाम लोगों के रिस्क में बरकत अता फरमाता है, सबकी रोज़ी लिखता है। जो लोग सिद्क़े दिल से तौबा करते हैं, अल्लाह ताला उनके गुनाह और पाप को माफ़ फरमा देता है। इसीलिए ये महीना बहुत ही मुबारक है। हमारे नबी सहाबाए किराम असलाफ़ किराम से इस महीने की बड़ी फजीलतें वारिद हैं। इस महीने में हम लोग नमाज़ पढ़ते हैं, इबादत करते हैं, कब्रिस्तान जाते हैं, मुर्दों को इसाले सवाब करते हैं। और आज की रात चूँकि अल्लाह ताला दुआएं ज़्यादा कबूल फरमाता है, इसलिए तमाम दुनिया के मुसलमान कब्रिस्तान जाते हैं अपने मरहूमीन के लिए, अपने रिश्तेदार जो इस दुनिया से गुज़र चुके हैं उनके लिए अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ करते हैं, ए अल्लाह इनकी मग़फ़रत फरमा दे। इनके लिए ख़त्म कुरान कराते हैं, फ़ातिहा करवाते हैं, शिरनी करवाते हैं, ताकि अल्लाह तबारक व तआला इनके गुनाहों को माफ़ फरमाए। तो इस तरह से शाबान का महीना हमारे लिए बहुत मुक़द्दस है। बहुत सारी हदीसें हैं जिनसे साबित होता है कि हमारे नबी शाबान के महीने में कसरत से रोज़ा रखते थे, रात में नवाफिल पढ़ते थे। हम लोगों को भी चाहिए कि शाबान के महीने में रोज़ा रखें, रात में नवाफिल पढ़ें, अपने कब्रिस्तान जाएं, मुर्दों को इसाले सवाब करें। तो ये शाबान की हकीकत है। तो और भी ग़ुलाम रसूल हमारे साथ में इस मदरसे के एक टीचर हैं और मैं इनसे भी कुछ सवाल रखने की कोशिश करता हूं। सर स्वागत है और अपना परिचय दीजिए। मैं इस मदरसे का उस्ताद हूं और एक ज़माने से इस मदरसे का दर्स का काम दे रहा हूं। शब बारात जो एक महान त्यौहार है, तो इस अवसर पर आप क्या कहेंगे, इसमें लोगों को आप क्या संदेश देना चाहेंगे, इस पर्व में क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए? इस पर्व में कसरत के साथ नमाज़ पढ़नी चाहिए, रोज़ा रखनी चाहिए, कुरान की तिलावत करनी चाहिए, अपने गुनाहों से तौबा करनी चाहिए। और यह है कि कसरत के साथ नेक काम करना चाहिए और गरीबों और यतीमों को ऊपर शफ़क़त रखना चाहिए और मरहूमीन मग़फ़ूरीन के साले सवाब करना चाहिए। अल्लाह ताला आज की शब में बनु कल्ब की बकरियों से ज़्यादा गुनाहों को बख्श फरमाता है। और अल्लाह ताला आसमान दुनिया पर अपना तजल्ली इजलाल फरमाता है और कहता है, हर कोई दुआ को मांगने वाला जिसको दुआ को मैं कबूल करूं, है कोई रिज़्क़ तलाशने वाला जिसको मैं रिज़्क़ से सरफ़राज करूं, है कोई गुनाहों से तौबा करने वाला जिसको मैं बख्श दूं, है
کوئی بیماروں سے شفایابی چاہنے والا جس کو میں صحت اور توانائی عطا فرما دوں، ہے کوئی بندہ اپنے گناہوں سے استغفار کرنے والا جو گناہ کو بخش دوں۔ یہی آج کی فضیلت ہے، یہی سب توبہ استغفار کرنا چاہیے آج کے شب میں، اور کثرت کے ساتھ نماز، کثرت کے ساتھ روزہ، کثرت کے ساتھ قرآن کی تلاوت، کثرت کے ساتھ تسبیح، کثرت کے ساتھ ذکر و اذکار کرنا چاہیے، اسی میں نیکیاں اللہ عطا فرماتا ہے۔ کیا سندیش دینا چاہیں گے اس اوسر پر لوگوں کو؟ ہم سندیش دینا چاہیں گے کہ آج کے شب میں لوگ رات بھر شب بیداری کریں، جاگیں، اور رات بھر نماز پڑھتے رہیں، رات بھر قرآن کی تلاوت کرتے رہیں لوگ، اور یہ ہے کہ آتش بازی سے لوگ پرہیز کریں۔ یہ ہمارے یہاں شریعت میں ناجائز ہے، حرام ہے، فضول خرچی ہے، اور فضول خرچی کو اللہ تعالیٰ پسند نہیں فرماتا ہے۔ اس فضول خرچی کو دنیا میں بھی حساب دینا پڑے گا اور آخرت میں بھی حساب دینا پڑے گا، اس لیے خصوصاً اس شب برات کے موقع پر یہ آتش بازی سے پرہیز کرنا چاہیے، اور مسجد میں جا کر نماز پڑھنی چاہیے، ہو سکے تو جو قضائے عمری ہے، نمازیں جس کی چھوٹ گئی ہے اس قضائے عمری کو ادا کرنا چاہیے، چونکہ وہ جس کی نمازیں قضا ہو جاتی ہے تو نوافل لاکھ پڑھ لے، آسمان اور زمین کے درمیان وہ نوافل معلق رہتا ہے اس وقت تک جب تک کہ فرض کی ادائیگی نہیں کر لیتا ہے، اس لیے قضائے عمری آج کے شب میں کثرت کے ساتھ ادا کرنا چاہیے۔ آپ کیا سندیش دینا چاہیں گے لوگ؟ ہم سندیش یہی دیں گے کہ تمام لوگوں کو چاہیے کہ شب برات کو اسلامی طور طریقے سے منائیں۔ اس میں بہت سی فضول خرچی ہوتی ہے، آتش بازی ہے، پڑاکے ہیں، لوگ ادھر ادھر فالتو حرکتیں کرتے ہیں، یہ سب نہیں کرنا چاہیے۔ اس دن فاتحہ کریں، اپنے مردوں کو اصال ثواب کریں، اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑا کر اپنے گناہوں کی معافی مانگیں، جو بھی خطائیں کیا ہے اس سے معافی مانگے، رات بھر عبادت کرے، مسجد میں جائے، قبرستان میں جائے، اپنے بال بچوں کو بھی سکھائے کہ تم شعبان کے مہینے میں روزہ رکھو، اور شب برات کی رات کو تم لوگ جو ہے نماز پڑھو۔ شب برات کا معنی ہی ہوتا ہے نجات کی رات، مکتی کی رات، بخشش کی رات، یعنی آج کی رات اگر کوئی دل سے دعا مانگے گا تو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے گا۔ کسی شاعر نے کہا، ہم تو مائل بکرم ہے کوئی سائل ہی نہیں، ہم تو مائل بکرم ہے کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائے کسے کوئی تو رہرو منزل ہی نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ اس دن آسمان دنیا کی طرف نزول رحمت فرماتا ہے اور بار بار پکارتا ہے کوئی بندہ جو ہم سے مغفرت طلب کرے تو میں اس کے گناہ معاف کر دوں، ہے کوئی بندہ جو مجھ سے روزی مانگے تو میں اس کو رزق عطا کروں، ہے کوئی بندہ جو مجھ سے کوئی چیز مانگے تو میں اسے عطا کروں۔ اور اللہ تعالیٰ تو ساری کائنات کا شہنشاہ، اس کے پاس کیا کمی ہے، اور جب دینے پہ آتا ہے تو اتنا دیتا ہے کہ ہم اپنے پاس رکھ نہیں سکتے۔ تو اسی لیے آج کی رات چاہیے تمام مسلمان عبادت کریں، ریاضت کریں، غلط رسومات جیسے بم پڑاکہ پھوڑنا، آتش بازی کرنا، بیہودہ حرکتیں کرنا، یہ سب غلط ہے، یہ سب نہیں کرنا چاہیے۔ بزرگوں کے نام سے اصال ثواب کریں، فاتحہ کریں، شیرنی کریں، مسجدوں میں نماز پڑھیں، رات بھر کثرت سے نوافل پڑھیں۔ اسی کا حکم ہمارے نبی نے دیا ہے، ہمارے بزرگوں نے دیا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے نبی کے نقش قدم پر چلیں، غلط اور برے راستے سے محفوظ رہیں، یہی ہم کہنا چاہیں گے۔ ایک آخری سوال ہے سر جی، کہ مسجد سے زیادہ لوگ قبرستان دوڑتے ہیں اور رات میں جاتے ہیں، قبرستان جانے کا سمے کیا ہونا چاہیے، بھور یا رات میں؟ قبرستان تو عام طور پر مغرب بعد ہی جاتے ہیں، نماز مغرب پڑھنے کے بعد جائیے، عشاء کے بعد جائیے، کوئی ٹائم نہیں ہے، آپ دن میں بھی جا سکتے ہیں، مگر جائیے وہاں پر فاتحہ پڑھیے، اپنے مردوں کو اصال ثواب کیجیے۔ اور حدیث سے ثابت ہے کہ مردے دیکھتے ہیں، سنتے ہیں، جب کوئی اپنا آدمی جاتا ہے، بہت ساری حدیثوں میں آتا ہے کہ مردوں کو اصال ثواب کیا، قرآن کی آیتیں پڑھ کے دم کیا تو اللہ تعالیٰ نے ان کے تمام گناہ معاف فرما دیے، جنت عطا فرمایا۔ تو آپ قبرستان جائیے، اور صرف اپنے مرحومین کے لیے نہیں، قبرستان میں جتنے مرحومین ہیں ان سب کے لیے بھی فاتحہ پڑھیے، اور دنیا میں جتنے بھی مومنین نیک صالح گزر چکے ہیں ان سب کو اصال ثواب کیجیے۔ تو قبرستان جانا اچھی چیز ہے، جانا چاہیے، فاتحہ پڑھنا چاہیے، اس کا کوئی ٹائم ٹیبل نہیں ہے، مغرب بعد جائیے، عشاء بعد جائیے، دوسرے دن فجر بعد بھی جا سکتے ہیں، دن بھر جائیے آپ، تو جانے کے لیے کوئی وقت مخصوص نہیں ہے۔